जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तहरीक इंसाफ में अब नई लीडरशिप, नई शख्सियात सामने आ रही हैं। उसकी बुनियादी वजह, जिस दौर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुजर रही है, बहुत सारे लोग उनको छोड़ के चले गए, कुछ ने खामोशी इख्तियार कर ली, कुछ मजबूरी में छुपे बैठे हैं, तो लोग आपको नजर नहीं आ रहे। अब नए चेहरे सामने आ रहे हैं, नई लीडरशिप सामने आ रही है, और अगले चंद माह के दौरान आप देखेंगे कि तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत सारे लोग जो पहले इतने प्रोमिनेंट आपको नजर नहीं आते थे, अब वो बड़े इंपॉर्टेंट ओहदों पे होंगे, बड़ी प्रोमिनेंस हासिल करेंगे। और जब भी तहरीक इंसाफ का आगे जो भी निज़ाम आता है, उनकी हुकूमत आती है, उसमें उनके पास इंपॉर्टेंट जिम्मेदारियां होंगी। इसमें जो वकला बरादरी है, जी हाँ जी, ये मैं रिपीट कर रहा हूँ, और मैंने कुछ दिन पहले भी आपके साथ ये शेयर किया था कि आप वकला बरादरी का इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार है। वकीलों को खान साहब अहम जिम्मेदारियां देंगे, आने वाले इलेक्शंस में उनको टिकट भी मिलेंगे, कारकुनों को भी टिकट मिलेंगे। और फिर हमने देखा कि अब कुछ दिनों के अंदर ऐसी खबरें भी आई कि जिसमें वकला को अहम जिम्मेदारियां जमात के अंदर भी दी गई। शोएब शाहीन साहब का जिक्र आप कर सकते हैं, उसके साथ साथ बैरिस्टर गौहर साहब जो है, जो खान साहब के वकील भी हैं, उनको भी अहम जिम्मेदारी दी गई है जमात के अंदर। देखिए, सियासी जमातों के अंदर हमेशा सियासी कारकुनों की जरूरत होती है, ख्वाहिश होती है जमातों के कि ऐसे सियासी कारकुन हों जो साथ चलें, साथ लेके चीज़ों को आगे बढ़ें। लेकिन इस वक्त तहरीक इंसाफ को सियासी मसाइल से ज़्यादा कानूनी मसाइल का सामना है, और इसी वजह से उसमें वकला का किरदार बड़ा इंपॉर्टेंट है। खान साहब के अपने आप वकील देख लें, जो वकला की टीम है, आई वुडंट बी सरप्राइज्ड अगर उनमें से भी कोई लोग इलेक्शन लड़े। और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में, जी हाँ जी, इस पे बाकायदा मशावरत हुई है। जो मुल्क के मुख्तलिफ एरियाज के अंदर जो प्रोमिनेंट वकील हैं, दीगर जो वकील हैं, जो जिनका ताल्लुक खान साहब की जमात के साथ है, उनको टिकट्स वगैरह देने के ऊपर मुशावरत हुई है, और वकीलों को इंपॉर्टेंट रोल दिया जाएगा अगले इलेक्शंस के अंदर। और इस तरह मैंने एक दो शख्सियात के नाम भी लिए, और वो उसकी बुनियादी वजह वही है जिस तरह पहले मैंने अर्ज की कि इस वक्त उनकी खान साहब की जो जमात है, उसको सियासत से ज्यादा जो है कानूनी मसाइल का सामना है। अच्छा, अगर आप मुल्क में देखें तो मुल्क में जो मसाइल हैं वो डिफरेंट नौयत के हैं, सियासतदानों के और हुक्मरानों के मसाइल डिफरेंट नौयत के हैं। इस वक्त अगर आप बिजली को देखें, जी हाँ जी, बिजली की कीमत जो है, जो 3 फेज मीटर है, अगर वो किसी ने लगाया हुआ है तो उधर बिजली की कीमत 50 रुपए फी यूनिट तक होगी। ये मेरी बात नहीं है, ये बाकायदा तौर पे मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है। मोर बर्डन ऑन मैसेज, गवर्नमेंट इंक्रीज ड्यूरेशन ऑफ पीक आवर्स। जो पीक आवर्स हैं उनको भी इंक्रीज कर दिया गया है। वो पहले गालिबन 6 से 10 होते थे, अब 5 से 7 कर दिया है। पीक आवर्स के अंदर दोज विद 3 फेज मीटर्स विल पे 50 रुपए पर यूनिट ड्यूरिंग पीक आवर्स। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि लोगों की बिजली के बिलों में कितना इजाफा होगा। ऑन एवरेज जो है, अब कहा जा रहा है कि जी 29 रुपए फी यूनिट पड़ेगी, कोई थोड़ा ऊपर नीचे पड़ेगा, लेकिन पीक आवर्स के अंदर 3 फेज जो मीटर वाले हैं उनको 50 रुपए तक जो है बर्डन उनके ऊपर पड़ेगा। हुकूमत ये कह रही है कि जी ये जो पावर टैरिफ है, जो बिजली की कीमत है, इसमें जो हमने इंक्रीज की है वो IMF की डिमांड के ऊपर की है। वज़ीर आज़म साहब ने इस हवाले से फरमाया भी। और अब देखें, मसला ये है कि ये तो हुकूमत कह रही थी हम आएंगे तो बहुत सारी चीज़ों को सस्ता करेंगे, और एक पूरा बयानिया था कि किस तरीके से चीज़ें आउट ऑफ कंट्रोल हैं, चीज़ों को संभाला नहीं जा रहा, नायलों ने कहाँ से कहाँ चीज़ें पहुँचा दी। और एक आपको याद होगा, शहबाज शरीफ साहब के साहबजादे हमजा शहबाज साहब जब वज़ीर आला बनने वाले थे, जब वो वज़ीर आला बने थे, उन्होंने एक अनाउंसमेंट की थी, और ये सामने आप ट्वीट भी देख सकते हैं। मरीम औरंगजेब साहिबा ने भी उसको ट्वीट किया था कि पंजाब में 100 यूनिट बिजली इस्तेमाल करने वाले पर बिल नहीं आएगा। जो 100 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करता है उसका बिल नहीं आएगा, हुकूमत मुफ्त बिजली देगी। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज का बड़ा ऐलान। अब वो मुफ्त बिजली तो नहीं आई, लेकिन बिजली की कीमत जो है वो 50 रुपए फी यूनिट तक पहुंच गई है कुछ केसेस के अंदर। तो अब हो सकता है कि जब ये दोबारा कभी वज़ीर आला बने तो शायद ये मुफ्त कर दें, लेकिन उन्हीं के वालिद की हुकूमत है, और उस हुकूमत के दौरान बिजली मुफ्त तो नहीं मिली, लेकिन बिजली इतनी महंगी होगी, कितनी महंगी होगी वो मैंने आपको बता दिया। तो पिछले दौर के अंदर अगर बिजली की कीमत थोड़ी सी ऊपर चली जाए, कोई चीज़ महंगी हो जाए, तो कैसे मीडिया पे भी हमें वो चीज़ें हाईलाइट होती हुई नजर आती थी, डिबेट्स होती थी, और टोटल डिबेट जो है वो महंगाई के आगे पीछे होती थी। इस एक साल के अंदर एक चीज ये पॉजिटिव हुई है कि महंगाई तो बहुत ज्यादा हुई है, बहुत ज्यादा, लेकिन महंगाई के हवाले से मनफी रिपोर्टिंग नहीं हुई है, महंगाई के हवाले से उस तरह डिस्कशन नहीं हुई मीडिया पे। तो ये एक पॉजिटिव चीज है कि एक चीज वैसे देखे ना, मुसीबत तो गले में पड़ी हुई है, बार बार उसका जिक्र करते हैं तो फिर दिल और परेशान होता है। तो शायद इसी वजह से ज्यादा इसकी मीडिया के ऊपर डिबेट नहीं हुई, ज्यादा महंगाई का
ذکر نہیں ہوا، اس لیے کہ خواہش ہوگی لوگوں کی کہ عوام کو مزید پریشان نہ کیا جائے. ویسے ہی وہ مہنگائی سے پریشان ہے، اگر اب ہم میڈیا پہ بھی ان سے مہنگائی کی باتیں کریں گے تو وہ مزید پریشان ہوں گے. تو شاید اس وجہ سے اتنا ذکر نہیں ہوا، اس طرح ڈیبیٹس نہیں ہوئی، اس طریقے سے بحث نہیں ہوئی. اچھا، شہباز شریف صاحب نے آج خطاب کیا اور اپنے خطاب کے اندر شہباز شریف صاحب نے فرمایا ہے کہ جناب ہم وقت سے پہلے چلے جائیں گے، حکومت مدت پوری ہونے سے پہلے چلی جائے گی. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے یہ کہا ہے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ نون لیگ کی اگر حکومت آتی ہے تو نواز شریف صاحب کی جو ٹیم ہے ان کی قیادت میں ترقی کے نئے جو سفر پہ ہم گامزن ہوں گے، پاکستان ترقی کرے گا، چانس ملا تو بہتری آئے گی، اور جو بار بار نون لیگ والے یہ کہتے ہیں. اچھا، اس حوالے سے میں نے ایک دو پہلے بھی عرض کی تھی کہ اس وقت جو ٹیم ہے، معاشی ٹیم ہے، وہ تو نواز شریف صاحب والی ہے. ایک سال میں ان کے بھائی نے اس ملک میں کتنی ترقی کی ہے یا کارکردگی ان کی کیسی رہی وہ پوری قوم کے سامنے ہے. وزیر خزانہ وہی ہیں جو نواز شریف صاحب کے وزیر خزانہ تھے، خواجہ آصف صاحب بھی وہی ہیں جو نواز شریف کی کیبنٹ میں تھے، احسن اقبال صاحب بھی وہی ہیں جو نواز شریف کی کیبنٹ میں تھے، شہباز شریف صاحب بھی وہی ہیں جو ان کے چھوٹے بھائی تھے اور پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ تھے. دیگر تمام شخصیات بھی آپ دیکھ لیں، سارے منسٹرز وغیرہ بھی وہی ہیں. آپ نے دیکھ خرم دستگیر صاحب بھی ہیں، دیگر معزز دوست بھی ہیں. تو یہ ساری تو ٹیم تو وہی ہے نواز شریف کی. کیا نواز شریف کو اس دفعہ نئی ٹیم لے کے آئیں گے؟ کیا نواز شریف کے وزیر خزانہ جو ہیں اسد عمر صاحب ہوں گے، یا نواز شریف صاحب کے وزیر داخلہ شیخ رشید ہوں گے؟ وہ کون سی ٹیم لے کے آئیں گے جس ٹیم نے آ کے جھنڈے گاڑ دینے اور ترقی کا سفر شروع کر دینا؟ اگر یہ تھوڑی سی چیز کلیئر ہو جائے تو میرے خیال میں مجھ سمیت جو پاکستان کی عوام تیار بیٹھے ہیں نون لیگ کو ووٹ دینے کے لیے، ان کے لیے تھوڑی سی آسانی ہو جائے گی کہ پتہ چل جائے کہ وہ کون سی ٹیم ہے. یہ اے ٹیم ہے، وہ بی ٹیم ہے، وہ سی ٹیم ہے، وہ کدھر ہے وہ ٹیم؟ وہ کہیں ٹیم اس وقت پریکٹس کر رہی ہے، وہ روز صبح اٹھتی ہے، ٹیم کسی گراؤنڈ میں جاتی ہے، بیٹھتی ہے، وہاں پہ پریکٹس کرتے ہیں، کوئی روز بجٹ بناتے ہیں، وہ مہنگائی کے خلاف لڑتے ہیں. مطلب میں ذہن میں وہ نقشہ بنانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ وہ ٹیم کدھر ہے، کہ وہ کوئی ایسی خفیہ ٹیم ہے کہ لوگوں کو دیکھتے ہی ساتھ ہی صوفوں کے پیچھے چھپ جاتی ہے، وہ ٹیم نظر نہیں آ رہی، اور وہ لندن میں بیٹھی ہوئی ہے. وہ ٹیم کدھر ہے؟ وہ ٹیم مطلب آئی ہوپ کہ جب میاں صاحب آئیں گے تو پتہ چلے گا کہ وہ ٹیم جب آئے گی اور ملک میں ترقی کا سفر شروع ہوگا. پر یہ بڑا ضروری ہے کہ وہ ٹیم کلیئر ہو کہ وہ ٹیم ہے کون سی. اچھا، جس طرح شہباز شریف صاحب نے فرمایا کہ حکومت مدت پوری ہونے سے پہلے چلی جائے گی، پھر آبویسلی نگراں سیٹ اپ آئے گا، ہو سکتا ہے وہ 90 روز تک جائے. اب جو پہلے نگراں سیٹ اپ ہے 2 صوبوں کے اندر، وہ آلموسٹ اپنی مدت سے تو آگے جا چکے ہیں وہ ویسے بھی. اب بائی دا ٹائم وہ اگلے الیکشنز ہوں گے 3 مہینے کے بعد اگر ہوتے ہیں تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنا عرصہ ہو چکا ہوگا نگراں کو. اس کے اوپر میڈیا میں بھی اب بحث ہو رہی ہے کہ یہ کیا وجہ ہے کہ یہ نگراں سیٹ اپ اتنا طول پکڑ جائے گا، اور کیوں جو ہے اس کی گنجائش بنائی گئی، کیا اس کی کوئی گنجائش ہے، آئین اس حوالے سے کیا کہتا ہے، یہ جو سارے فیصلے ہو رہے ہیں، یہ جو حکومتیں اس طرح چل رہی ہیں، کیا اس کے اوپر کوئی آئینی مسئلہ کھڑا ہو سکتا ہے، کوئی قانونی مسئلہ کھڑا ہو سکتا ہے؟ ابھی تک تو کوئی ایسا کھڑا نہیں ہوا مسئلہ، لیکن دیکھتے ہیں کہ آگے چیزیں کس طرف جاتی ہیں. باقی شہباز شریف صاحب نے ایک تقریب سے خطاب بھی کیا جہاں پہ انہوں نے یہ باتیں کی، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ لیپ ٹاپ بھی بانٹے نوجوانوں میں. اچھی بات ہے، نوجوان اس کو یوز کریں گے، فری لانسنگ وغیرہ کر سکتے ہیں. لیکن جس طرح میں پہلے بھی عرض کر چکا اپنی ویڈیو کے اندر، دیکھیں نوجوانوں کو لیپ ٹاپ ان ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ جو بنیادی چیز جو چاہیے نوجوانوں کو، وہ امید چاہیے، وہ ہوپ چاہیے. ان کو کہیں ہوپ نظر آئے اس ملک کے اندر. ان کو جب ہوپ نظر آئے گی تو وہ پھر اس ملک میں رہیں گے، اس ملک کی ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے. میں نے اس دن ایک ویڈیو کے اندر آپ کے ساتھ تفصیلات شیئر کی تھیں، جو سامنے اعداد و شمار آئے ہیں ان کے مطابق 6 مہینے کے دوران 4 لاکھ ہائیلی کوالیفائڈ نوجوان جو ہے اس ملک کو چھوڑ کے چلا گیا ہے. تو ہم نے صرف ان کو لیپ ٹاپ نہیں دینے ہیں، ہم نے صرف ان کو کوئی آسان قسطوں پہ قرضے نہیں دینے، ہم نے ان کو صرف جو ہے کوئی تسلیاں نہیں دینی، ہم نے ان کو امید دینی. اور امید کب آتی ہے؟ دیکھیں جمہوری معاشروں میں امید تب آتی ہے جب اپنے آپ کو سسٹم کا پارٹ سمجھتے ہیں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے جو رائے ہے یا آپ کا جو ووٹ ہے اس سے تبدیلی آ سکتی ہے. جب نگراں حکومت جس نے 3 مہینے کے لیے آنا تھا اور وہ 6 مہینے بیٹھی رہے اور نگراں ہی جو ہے وہ نظام چلاتے رہے، تو وہاں پہ پھر امید ختم ہوتی جاتی ہے. وہاں پہ پھر بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، پھر لوگ کہتے ہیں یار اس میں ہماری تو کوئی صحیح نہیں ہے. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم لیپ ٹاپ کے ساتھ ساتھ نوجوانوں کو امید دیں اور اس پوری قوم کو ایک امید دیں. ویسے تو ابھی وہ شہباز شریف صاحب یہ امید دلوا رہے ہیں کہ میرے بھائی آئیں گے تو چیزیں بہتر ہو جائیں گی. آپ کے بھائی کی اچھی بات ہے، وہ ضرور آئیں، دیگر بھی جو معزز قائدین ہیں وہ بھی حکومت سنبھالیں. لیکن یہ جو 22-25 کروڑ عوام ہیں ان کو امید دینے کی ضرورت ہے. جب تک آپ ان کو امید نہیں دیں گے تو یہ لیپ ٹاپ اور یہ اور وہ
اس سے مسائل حل نہیں ہوں گے. امید دیں اور امید کے ساتھ جو ہے ایک طویل مدتی پالیسی ہو جس کے اوپر عمل درآمد کر کے ریاست پاکستان کی جو معاشی حالات ہیں ان میں کسی قسم کی بہتری لائی جا سکے. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.